बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल के नाम से शुरू जो निहायत ही मेहरबान और बहुत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक ऐसी लड़की की दर्दनाक इबरतनाक कहानी जो ज़िना किया करती थी एक हिंदू लड़के से। एक मुस्लिम लड़की की इबरतनाक कहानी। एक मुसलमान लड़की जो एक हिंदू लड़के के साथ मिलकर करती थी एक बुतखाने की पूजा। ज़िना करने वाली इस लड़की का कब्र में हुआ क्या अंजाम, आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ज़िना एक हराम काम है और इस काम से बार बार मना किया गया है। ख़ास तौर पर शादीशुदा औरतें जब अपने शौहर को छोड़कर किसी गैर मर्द से ताल्लुक़ रखती हैं तो ऐसा गुनाह तो बहुत ही बड़ा गुनाह है। बाज़ औक़ात गैर मर्दों के साथ बातचीत करनी और दोस्ती को बहुत ही ज़्यादा आम समझा जाता है, लेकिन दरअसल गुनाह की जानिब यह पहला कदम होता है। और यही हुआ एक ऐसी लड़की के साथ कि जिसने आँख खोली एक मुस्लिम घराने में, लेकिन जहाँ पर वह रहती थी उस जगह काफिर थे, हिंदुओं की भरमार थी और वह लड़की उस जगह तन्हा अपने आप को महसूस करती थी। उसके घर वाले बहुत ही शरीफ थे, मजहबी घराना था। खास तौर पर के वालिद साहब जो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल के बहुत करीब थे, यानी इमाम थे मस्जिद के। वह लड़की इस्लाम को अच्छा बिल्कुल नहीं समझती थी और कहती थी दीन इस्लाम में औरत पर बहुत ज़्यादा ज़बर है, आज़ादी ही नहीं है। खास तौर पर एक ऐसी दीनी घराने में जब वह पैदा हुई तो वह तो हर कोई अल्लाह अल्लाह करने वाला, उसकी माँ भी नेक, उसके वालिद साहब भी नेक, उसके भाई बहन भी बहुत ज़्यादा करीब अल्लाह के, लेकिन वह खुद दीन इस्लाम को दिल से पसंद नहीं करती थी। और सबसे ज़्यादा बड़ी बात ये थी कि जिस जगह वह रहती थी वहाँ पर थी गैर मुस्लिमों की भरमार। एक बार उसकी चुपके से एक लड़के के साथ दोस्ती हो गई। उसके वालिद साहब को ये खबर नहीं थी, वह यही सोचती थी कि दीन इस्लाम में ज़बर है औरतों के लिए और हर बात से मना किया जाता है, और जो कि ये उसकी खुशनसीबी थी जिसको वह बदकिस्मती समझती थी कि मैं इस घराने में पैदा हुई हूँ जहाँ पर हर वक्त अल्लाह अल्लाह किया जाता है। यहाँ पर मेरे वालिद साहब सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बातें करते और मेरी वालिदा भी यही बातें करती हैं। यहाँ तक कि मेरी दोनों बहनें भी उन्हीं के नक्शे कदम पर चल रही हैं, लेकिन न जाने क्यों उसके दिल में बहुत ही ज़्यादा नफरत थी दीन इस्लाम के लिए। और एक मौका मिल गया उसको उस बस्ती में रहकर हिंदू लड़के से दोस्ती करने का। वह इस तरह के उसके घर में लड़कियों को पढ़ाने का रुझान था और उसके वालिद साहब चाहते थे कि जिस तरह उन्होंने मजहबी उलूम हासिल की है और दीनी तालीम हासिल की है, उनकी बेटियां भी आला दर्जे पर इल्म हासिल करें और दीन इस्लाम को फ़रोग़ दे। उनके घर में ख़ास तौर पर औरतों को तालीम देने का बहुत ही ज़्यादा रुझान था, लेकिन इस तालीम का उसने गलत फ़ायदा उठाया। वह घर से निकलती ज़रूर थी, मदरसे जाती थी, लेकिन रास्ते में उसकी दोस्ती हो गई एक हिंदू से, जिसने उसके हुस्न को देखा तो उसका दीवाना हो गया। और वह लड़की तो पहले ही तैयार बैठी हुई थी किसी तरह अपने मजहब से दूरी इख्तियार करे। उसने फौरन उससे दोस्ती कर ली और अब वह मदरसे जाने के बहाने उस गैर मुस्लिम दोस्त से मिलती। वह आपस में करीब से करीब आते जा रहे थे। एक बार उस लड़के ने कहा, तुम मुसलमान हो, लेकिन तुम किस तरह मुझसे मिलती हो, जबकि मैं तो
تو غیر مسلم ہو اور میرا مذہب تو تمہارے مذہب سے بالکل برخلاف یعنی الٹا ہے۔ تو وہ کہنے لگی میں اپنے مذہب کو پسند ہی نہیں کرتی ہوں، میں اپنے والد صاحب کو دیکھتی ہوں کہ وہ ہر وقت تسبیح پڑھتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے دین میں لڑکی کو بحیا ہونا چاہیے، حالانکہ وہ لڑکیوں کی تعلیم کے بالکل بھی خلاف نہیں ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہم اچھی طرح سے دینی تعلیم حاصل کریں، لیکن میرا دل نہیں لگتا، نہ جانے کیوں جب سے آنکھ کھولی ہے اور ہوش سنبھالا ہے میرے دل میں میرا مذہب گھر نہیں کر سکا۔ یہ سن کر وہ لڑکا کہنے لگا تم کیا چاہتی ہو؟ میں چاہتی ہوں کہ مذہب کو چھوڑ دوں، لیکن تمہارے والد صاحب ناراض نہیں ہوں گے؟ ان کو کون بتائے گا کہ میں اپنے مذہب سے بالکل نکل چکی ہوں۔ اس لڑکے کو تو موقع مل گیا تھا کہ ایک مسلمان لڑکی ایک مذہبی گھرانے کی ہونے کے باوجود یعنی ایک نیک اللہ والے کی بیٹی ہونے کے باوجود اپنے مذہب سے نکلنا چاہتی ہے، غیر مسلم ہونا چاہتی ہے، تو یہ اس کے لیے بہترین موقع تھا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے تم اپنے مذہب سے بالکل ہی نکل جاؤ اور کبھی بھی اب نماز نہیں پڑھنا، اور یاد رکھنا خدا کی عبادت کبھی نہیں کرنا، کیونکہ خدا ایک نہیں ہے، اس پوری دنیا میں بہت سارے خدا مل کر چلا رہے ہیں۔ وہ کہنے لگی تم نے صحیح کہا۔ اس لڑکے نے کہا سب سے پہلے میں تمہاری ملاقات اپنے خدا سے کرواتا ہوں۔ ایک بت اس کے گھر میں رکھا ہوا تھا جس کو وہ بہت مانتا تھا۔ اس نے کہا میں ان کو ماننے والا ہوں، میں ان سے جو مانگتا ہوں یہ مجھے وہاں دیتے ہیں، میری ہر خواہش پوری ہو جاتی ہے، اور دیکھو جب سے تمہیں دیکھا ہے اور جب میں تمہارے عشق میں گرفتار ہوا تو میں نے ان کے ہی آگے ہاتھ جوڑے تھے، اور اب دیکھو تم میرے پاس آ گئی ہو، اور نہ صرف میرے پاس آئی بلکہ تم میرے مذہب میں بھی داخل ہونا چاہتی ہو۔ اب وہ لڑکی اپنے باپ کے سامنے، اپنے گھر والوں کے سامنے تو بظاہر مسلمان بنی رہتی تھی، رچاتی رہتی تھی، لیکن مدرسے جانے کے بہانے وہاں اس کے گھر چلی جاتی اور وہاں لڑکا وہاں بیٹھ کر اپنے مذہب کے متعلق اسے بتاتا۔ یہاں پر گھر والوں کو جھانسا دے رہی تھی کہ میں مدرسہ جاتی ہوں اور وہاں پر بہت دیر ہو جاتی، آنے میں اپنی بہنوں کو بھی اپنے ساتھ لے کر نہیں جاتی تھی، اور وہ روز وہاں سے جاتے جاتے راستہ بدل لیتی تھی اور اس لڑکے کے ساتھ جا کر زنا کرتی۔ غرض کی یہ وہ گناہوں کے دلدل میں اتنی ڈوب چکی تھی کہ اسے یہ بھی خبر نہیں تھی کہ وہ اپنے آپ کو تباہ کر رہی ہے، نہ صرف اپنے آپ کو تباہ کر رہی تھی بلکہ دنیا اور آخرت بھی اس کی بربادی کی طرف جا رہی تھی، جہنم کے گھڑے میں خود کو گرانے کے لیے تیار تھی بلکہ گر ہی چکی تھی۔ وہ لڑکا اس کی کمزوری سے فائدہ اٹھا رہا تھا، وہ اس کے ساتھ منمانی کرتا، وہ ہر روز اس کے ساتھ گناہ کبیرہ کرتی اور گناہ کبیرہ کر کے اپنے گھر آ جاتی۔ ایک بار اس کے والد صاحب کو شک ہوا، انہوں نے کہا بیٹی مجھے لگتا ہے کہ تمہارے ساتھ کچھ الگ مسئلہ پیش آ رہا ہے، مجھے ذرا بتاؤ کہ تم مدرسے جا کر کیا کیا سیکھتی ہو، اور اب تو تم پابندی کے ساتھ مدرسے جاتی بھی ہو اور دیر سے واپس آتی ہو، بہتر یہ ہے کہ تم مجھے سب کچھ سچ بتا دو۔ اس نے کہا کیا آپ سننے کی تاب لا سکتے ہیں؟ اب وہ کہنے لگا ہاں بالکل۔ لڑکی نے قرآن کھولے بغیر قرآن کریم کی ایک طویل لمبی سورہ مبارک پڑھ لی، سنا دی اور کہا بتائیے اب اتنی لمبی سورت میں آپ کو سنا رہی ہوں تو اس کا مطلب پابندی سے جاتی بھی ہوں اور اسی لیے رات کو دیر تک واپس آتی ہوں، میں قرآن کو حفظ کر رہی ہوں۔ اس کے والد صاحب بہت خوش ہوئے کہ میری بیٹی کوئی بھی غلط کام نہیں کر رہی بلکہ یہ سچ میں قرآن کریم کی تعلیم حاصل کر رہی ہے اور وہ پڑھتی بھی ہے۔ اب آپ سب حیرت زدہ ہو رہے ہوں گے کہ وہ لڑکی تو اس لڑکے کے ساتھ رہتی ہے، پھر کیسے اس نے قرآن کریم کی طویل سورہ مبارک یاد کر لی؟ وہ اس طرح کہ وہ لڑکا بہت چالاک تھا۔ اس نے کہا کہ تم میرے پاس آتی ہو، میرے ساتھ رہتی بھی ہو، بت کی عبادت بھی کرتی ہو، لیکن تمہیں اپنا قرآن بھی پڑھنا ہے کیونکہ تم اپنے مذہب کو پسند نہیں کرتی، نعوذ باللہ، لیکن تمہیں قرآن کو مکمل یاد کر لینا ہے۔ کبھی اگر تمہارے والد صاحب نے تم پر شک کیا اور کبھی فرمائش کی کہ قرآن پڑھنے
पढ़ने जा रही हो तो बताओ कौन कौन सी सूरतें याद हैं। तो कुरान की सबसे तवील सूरत सुना देना। वह चुप हो जाएंगे। यही वजह थी कि वह ज़हीन था और उसे कुरान की वो सूरतें याद भी थी जो उसने याद की थी। वह कुरान को सुनाती तो हलक से ऊपर तक था, दिल में नहीं उतरता था। इसी वजह से याद तो कर लिया, दिल पर उसका कोई असर ना हुआ। यहाँ पर अपने वालिद को तो उसने चकमा दे दिया, यानी उसके दिमाग को तो घुमा दिया, उनको धोखा दे दिया। लेकिन क्या अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला को वह धोखा दे सकती थी? हरगिज हरगिज नहीं। बेशक मेरा रब तो तन्हाई में गुजरे हुए लम्हात को भी जानता है और लोगों के दरमियान बैठकर जो इंसान सोच रहा होता है तभी इस बात को जानता है। वालिद साहब को बेवकूफ़ बनाकर समझ रही थी कि मैं तो बरिइस्मा हो गई और अब मुझे कोई भी नहीं पकड़ सकता। लेकिन अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला की पकड़ सबसे ज़्यादा सख्त है। एक रोज़ जब वह गुनाहों में दलदल में घिरी हुई थी और गहरी खाई में गिरती जा रही थी, बरहना हालत में थी, झूठ बोलती थी कि मैंने कुरान पढ़ी हूँ, कुरान की तालीम हासिल करती हूँ। उस लड़के के साथ पूजा करने के बाद जब वह आराम से उसके साथ गुनाह कर रही थी, उसी वक्त मौत का फरिश्ता आया और उसकी रूह को कब्ज़ कर लिया। मौत ये नहीं देखती कि सामने वाला जवान है या बूढ़ा है या कमसिन बच्चा है, बस अपने वक्त पर आती है। इसीलिए इंसान अच्छी हालात में इस दुनिया से जाए, क्योंकि उसके बाद तो सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं। बरहना हालत में बंद कमरे में उस दोस्त के साथ वो मौत के मुंह में जा चुकी थी। वह हिंदू लड़का उस लड़की की अचानक मौत पर बहुत परेशान हुआ। उसको बाहर ला नहीं सकता था, किसी से उसका जिक्र नहीं कर सकता था। उसको समझ न आया तो वह घर के सहन में ज़मीन खोद कर उस लड़की की बरहना लाश को फेंक दिया, यानी कपड़े से लपेटा भी नहीं। इसी आलम में उसने सहन में इस लाश को फेंक दिया और ज़मीन को बंद कर दिया। उसके पसीने छूट रहे थे, कहीं मुझ पर इल्ज़ाम न लग जाए। मैंने तो इस लड़की को मारा भी नहीं, अचानक मर गई, न जाने क्या हुआ इसके साथ। बहरहाल यहाँ पर वह मुंह छुपा कर बैठा हुआ था। उधर उस लड़की के वालिदैन सरापा हैरत बने हुए थे, परेशान थे कि बेटी आ तो जाती है, बेशक रात को देर तक आती है, लेकिन अब तक क्यों नहीं आई। वालिद साहब ने वालिदा को इत्मीनान दिलाया कि देखो मेरी उससे बात हुई थी, उसने कहा था कि वह कुरान को हिफ्ज कर रही है, इसी वजह से उसको देर हो जाती है। उस्ताद उसे अकेले में कुरान की सूरतें याद कराते हैं, यही वजह है कि बेटी अब तक नहीं आई। लेकिन माँ थी और माँ का दिल घबरा रहा था। वह कहने लगी, नहीं नहीं, मुझे कोई और मामला लगता है, आप जाइए और मदरसे में जाकर मालूम करे कि मेरी बेटी अब तक क्यों नहीं आई। बहरहाल आधी रात के वक्त वालिद साहब मदरसे पहुँचे। वहाँ जाकर मालूमात की तो पता चला कि सारी लड़कियां तो जा चुकी हैं। उन्होंने कहा, मेरी बेटी को कौन पढ़ाता है? कोई मुअल्लिमा है? उन्होंने कहा कि क्या वह मुअल्लिमा मुझसे बात कर सकती है? बापर्दा होकर वह मुअल्लिमा उनके सामने आई तो उन्होंने कहा, मेरी बेटी इस हुलिये की है, क्या आपके पास वह देर तक कुरान पढ़ती है? तो वह हैरत से उन्हें देखने लगी। कौन सी बेटी? किसकी बेटी? आपकी बेटी तो आज तक मैंने यहाँ नहीं देखी, लेकिन वो तो आती थी, हुलिया भी मैंने आपको बताया है। तो वह कहने लगे कि इस दुहलिये की लड़की आती तो थी, लेकिन तकरीबन 1 महीने से ज़्यादा हो गया है, अब वह मेरे पास नहीं आ रही है। अब दिन में वह कहाँ जाती है मुझे क्या मालूम, लेकिन यहाँ पर आपकी बेटी नहीं आती। ये कहकर वह मुअल्लिमा अंदर चली गई। अब बाप परेशान सर पीट रहा था कि क्या मेरी बेटी ने मुझे धोखा दिया, लेकिन कुरान कैसे उसे याद था? ज़रूर वह कहीं और पढ़ने जाती होगी। इनके अलावा के सारे मदरसे को देख लिया, लेकिन वहाँ पर उसकी बेटी ना मिली, बल्कि कहा गया कि हमारे मदरसे की बच्चियाँ तो मगरिब में चली जाती
ہیں, آپ کی بیٹی کی طرح کسی لڑکی کو یہاں نہیں دیکھا گیا. آپ نے سپاہیوں کو اطلاع دی. سپاہی پورے محلے میں اس لڑکی کی تلاش کرتے رہے. آخر کار وہاں پر ہندوؤں کی بستی کے پاس بھی پہنچے اور تمام ہندوؤں سے پوچھا تو وہ کہنے لگے اس طرح کی کوئی لڑکی ہمارے پاس نہیں آئی. وہ لڑکا اسی بستی میں رہتا تھا. اس کے گھر کا دروازہ بھی کھٹکھٹایا گیا. جب دروازہ کھٹکھٹایا گیا تو اس نے بڑی مشکل سے دروازہ کھولا. دروازہ کھولنے پر وہاں لڑکا بہت ہی گھبرایا ہوا تھا. اس کے ماتھے پہ پسینے کی بوندیں تھی. سپاہیوں کو شک ہو گیا. انہوں نے کہا ہمیں لگتا ہے کہ آپ کی بیٹی یہیں پر ہے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہاں غیر مسلم ہے. میں مسلمان ہوں, میری بیٹی مسلمان ہے. ایک ہندو کے گھر میں وہ کیا کرے گی؟ دیکھیں یہ تو ہمیں نہیں پتا, لیکن ہو سکتا ہے آپ کی بیٹی اندر ہو. خیر اس لڑکے کو ایک طرف ہٹا کر جب گھر میں داخل ہوئے تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا. اس لڑکے سے پوچھ تاچھ ہوئی. کہا بتاؤ کہاں ہے وہ لڑکی اور تم نے اسے مار کر کہاں پھینکا ہے؟ اس نے کہا میں نے اسے نہیں مارا, وہ تو خود ہی مر گئی. اس لڑکے نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے سچ کہہ دیا. لیکن سپاہیوں نے کہا کہ اگر وہ لڑکی اسی گھر میں ہے تو کہاں پر ہے, اسے کہاں پھینکا ہے؟ تو وہ تو گھر سے صحن میں نے اسے دفن کر دیا ہے. آپ کو تو یہ سن کر پہلے ہی صدمہ ہو گیا تھا کہ اس کی بیٹی یہاں پر موجود تھی ایک غیر مسلم کے ساتھ, جہاں پر جگہ جگہ بتوں کی تصویریں لگی ہوئی تھی. ایک بہت بڑا سا بت اس کے کمرے میں تھا. وہ پہلے ہی صدمے سے دو چار تھا اور جب یہ بات سنی کہ بیٹی اس لڑکے کے گھر میں مری ہے تو یہ سن کر اس کے ہوش اڑ گئے. سپاہیوں نے صحن کو کھودنا شروع کر دیا. گڈھا زیادہ گہرا نہیں تھا. سامنے جو منظر سب نے دیکھا, اس منظر کو دیکھ کے سب کے رونگٹے کھڑے کی کھڑے ہو گئے. اس کے جسم پر نہ کفن تھا نہ ہی کوئی کپڑا تھا, جبکہ اس لڑکی کے پوشیدہ چھپے ہوئے اعضاء مکمل طور پر گل سڑ چکے تھے. اور یہی نہیں, اس کے جسم کو لپیٹا ہوا تھا ایک بہت بڑے سانپ نے. اس کی زبان باہر کو لٹکی ہوئی تھی اور اس کی زبان پر وہ سانپ بار بار ڈس رہا تھا. پھر ایک بچھو چلتا ہوا آیا اور اس کے جسم کو کاٹنے لگا. وہ منظر سب دیکھ رہے تھے. یہ وہ عذاب تھا جو اس لڑکی پر زنا کے گناہ کی وجہ سے آیا تھا. شریف اور باحیا مرد اور عورت تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے, اور وہاں تو ایک ایسی دینی گھرانے سے تعلق رکھتی تھی کہ اس کا باپ ایک مسجد کا امام تھا, والدہ حیا کا پیکر تھی. اب والد صاحب اپنی بیٹی کو ایسی حالت میں دیکھ کر تڑپ کر رہ گیا, پر وہ جانتے تھے کہ وہ اب اس جگہ سے نہیں نکل سکتی. مجبوراً اسی جگہ اس کے جسم پر کپڑا ڈال دیا گیا. وہ سانپ اسے چھوڑنے کو تیار ہی نہ تھا. کیڑے مکوڑے اس کے جسم کو کھا رہے تھے, لہٰذا اسی جگہ اسے دفنا دیا گیا. آج بھی اس ہندو لڑکے کے گھر میں اس کی قبر موجود ہے, لیکن چیخوں کی آواز آتی ہے اور چیخ کر کہہ رہی ہوتی ہے مجھے بچا لو, مجھے بچا لو, مجھے بچا لو اس گناہ سے جو میں نے کیا ہے. اس گناہ کی سزا مجھے روز روز ملتی ہے. میں نے جھوٹ بولا, میں نے اسلام کو بدنام کیا, میں نے بہت بہت بڑا گناہ کیا. اس لڑکے کو سپاہی پکڑ کر لے گئے تھے کیونکہ اس نے اسے نہیں مارا تھا, لیکن پھر بھی اس نے اس کو بہکایا تھا. بہت دردناک عذاب جس کی سزا وہ مرنے کے بعد بھی بھگت رہی تھی. اللہ اکبر. ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحیاء من الایمان, حیا ایمان کا حصہ ہے, حیا ایمان کی شاخہ ہے. یہی وہ حیا ہے جو انسان کو اس قسم کے گناہوں سے بچا لیتی ہے. ہر انسان کا دوسرے انسان سے پردہ ہے, لیکن انسان اخلاقیات سے گر جاتا ہے. وہ سمجھتا ہے اسلام میں یہ سب باتیں ہماری آزادی سے روکتی ہے. آزادی یہ نہیں کہ آپ کسی غیر محرم کے ساتھ ناجائز تعلق رکھیں. اگر اسلام میں عورت کو پردہ ہونے کا حکم دیا گیا ہے تو یہ اس کی حفاظت کے لیے ہے. عورتیں جو آزادی
آزادی کے نام پہ دائرہ اسلام سے خارج ہونا چاہتی ہیں، خود کو یہ سمجھا کر کہ ہمارے دین میں صبر ہے، عورت پر ظلم ہے، تو ایسا نہیں ہے، بلکہ اسلام وہ پیارا مذہب ہے جس میں بار بار یہ تاکید کی گئی ہے کہ عورت کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ، سختی نہ کرو، اور یہ کہنے والی ذات خود ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں۔ تو اس کا مطلب اسلام میں عورت پر کوئی ظلم زبر نہیں، بلکہ اسلام کے آنے کے بعد ہی عورت پر ظلم کی وہ تمام سختیاں ہٹ گئی جس کی وجہ سے وہ زندہ دفن کی جاتی تھی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایسے گناہ کبیرہ سے بچائے اور ہمیں پاک باز بنائے، آمین آمین بجاہ النبی آمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور پیارے رب اسیم کے ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔